عالمی خبروں میں ابھی اچھی خبر شامل کرتے ہیں. متحدہ عرب امارات نے پاکستان میں 20 کروڑ ڈالرز لاگت کے 40 منصوبے شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے. یہ اہم اقدام پاکستان کی ترقی کے لیے اٹھایا گیا ہے. متحدہ عرب امارات نے پاکستان کی معاشی حالت بہتر کرنے کے لیے 40 منصوبے شروع کرنے کا اعلان کیا ہے جن کی مالیت 20 کروڑ ڈالر ہے. یو اے ای سفارت خانے کے مطابق شیخ خلیفہ بن زید النہیان نے پاکستان کے لیے یہ تحفہ دیا ہے. یہ تمام منصوبوں کے لیے مالی معاونت اور ترقیاتی فنڈ ابو ظہبی فراہم کر رہا ہے. سرمایہ کاری کی تصدیق کرتے ہوئے مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ منصوبوں پر پاکستان کی جانب سے یو اے ای کا شکریہ ادا کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ رقم چھوٹے کاروبار کو فروغ دینے اور نوکریوں پر خرچ کی جائے گی. یہ تعاون دونوں ممالک کے مابین بڑھتے ہوئے معاشی تعلقات اور دوستی کا ثبوت ہے.